آواز غیب آتی ہے دم صبح صدا عرش بری سے، کھویا گیا کس طرح ترا جوہر ادراک، کس طرح ہوا کند ترا نشتر تحقیق، ہوتے نہیں کیوں تجھ سے ستاروں کے جگر چاک، تو ظاہر و باطن کی خلافت کا سزاوار، کیا شعلہ بھی ہوتا ہے غلام خس و خاشاک، مہر و مہو انجم نہیں محکوم ترے کیوں کر، کیوں تیری نگاہوں سے لرستے نہیں افلاک، اب تک ہے رواں گرچہ لہو تیری رگوں میں، نہ گرمی افکار نہ اندیشہ بے باک، روشن تو وہ ہوتی ہے جہاں بھی نہیں ہوتی، جس آنکھ کے پردوں میں نہیں ہے نگہ پاک، باقی نہ رہی تیری وہ آئی نہ ضمیری، اے کشتہ سلطانی ملائی و پیری.